बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान के हाथों भारत की इबरतनाक शिकस्त के 24 घंटे गुजर जाने के बाद भी ये खबर ना सिर्फ मुल्की कौमी बल्कि बैन अल-अक़वामी मीडिया की भी हेडलाइंस के अंदर है। पाकिस्तान हो, भारत हो या दुनिया भर के आलमी मीडिया के बड़े इदारे हों, वहां पर यह खबर जो है वो सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर अभी तक जो है वो नशर की जा रही है। इसी दौरान कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स भी हुई हैं, कुछ अहम तरीन मामला सामने आए हैं। एक मामला जनाब ये है कि भारत के अंदर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि क्या भारतीय क्रिकेट टीम को ISI ने हरवाया। इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे और फिर आपको ये भी बताएंगे कि क्या जनरल फैज़ हमीद इस वक्त दुबई में है, और क्योंकि वर्ल्ड कप जो है T20 का वो दुबई के अंदर हो रहा है, और ये बात किसने की और क्या वहां पर वो मौजूद हैं या नहीं, और फिर भारतीय खिलाड़ी का पाकिस्तान से क्या ताल्लुक बताया जा रहा है, इसके हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन पहले हम आपको ये बता दें कि पाकिस्तान और भारत सरहद के दोनों ही जानिब, क्योंकि क्रिकेट एक बहुत बड़ा क्रेज है, लेकिन आमतौर पर जब जो है वो भारत को जब भी शिकस्त का सामना करना पड़ा तो भारत के अंदर से जो है वो मुख्तलिफ किस्म के इल्जामात जो है वो लगाए जाते रहे। गेम को गेम के तौर पर नहीं लिया जाता। इसका एक पूरा बैकग्राउंड हम समझेंगे कि भारत में अवाम का रिएक्शन क्या आया, उनका मीडिया क्या रिएक्शन दे रहा है, कश्मीर में क्या रिएक्शन हुआ, और उसके बाद कश्मीरी क़यादत के क्या बयानात आए, बाबर आजम और कायदे आजम के हवाले से किसने बात की, और भारतीय मीडिया और भारतीय अवाम हर चीज़ की जिम्मेदारी क्योंकि ISI पर डाल देते हैं, इसकी क्या तफसीलात हैं कि भारत में अगर कुछ भी गलत हो तो यह कहा जाता है कि वो ISI ने करवाया। और फिर हम आपको यह भी बताएंगे कि इस वक्त भारतीय मीडिया के अंदर चल क्या रहा है। सबसे पहले हम आपको यह बताएं कि पाकिस्तान और भारत दोनों ही जानिब जो है वो, पाकिस्तान के अंदर जो है वो क्रिकेट की टीम के अंदर हिंदू जो खिलाड़ी हैं वो भी आते रहे, और इसी तरह भारत के अंदर मुसलमान खिलाड़ी भी आते रहे। पाकिस्तान के अंदर अगर जिक्र किया जाए तो अनिल दलपत और दानिश कनेरिया, ये दो बड़े नाम हैं। एक पाकिस्तान के विकेट कीपर रहे और दूसरे जो है वो पाकिस्तान के स्पिनर रहे। दोनों ही को पाकिस्तानी मीडिया ने, पाकिस्तानी अवाम ने बड़ी रिस्पेक्ट दी। लेकिन दूसरी जानब अगर देखा जाए तो भारतीय क्रिकेट टीम के अंदर एक उनके विकेट कीपर थे सैयद करमानी, मुसलमान थे, फिर उसके बाद अजरुद्दीन थे क्रिकेट के अंदर, और हॉकी का जिक्र किया जाए तो वहां पर जो है वो जफर इकबाल थे, और इसी तरह आजकल उनके फास्ट बॉलर क्रिकेट टीम के अंदर मोहम्मद शामी हैं। इन तमाम लोगों के हवाले से मुख्तलिफ मौके के ऊपर जो जितने भी मुसलमान भारतीय क्रिकेट हॉकी टीम के अंदर आए उनके ऊपर इल्जामात लगाए जाते रहे। चाहे अजरुद्दीन का जिक्र कर लीजिए, चाहे जफर इकबाल का हॉकी के हवाले से जिक्र कर लीजिए, जो है कीजिए कि अजरुद्दीन के ऊपर भी और जफर इकबाल के ऊपर भी जब भारतीय टीम को पाकिस्तान से शिकस्त का सामना करना पड़ा तो इनके ऊपर जो है वो तरह तरह के इल्जामात लगाए गए। और इस वक्त भी T20 वर्ल्ड कप में भारतीय टीम पाकिस्तान से जब ये मैच आ रही तो भारत की क्रिकेट टीम के अंदर सिर्फ एक मुसलमान खिलाड़ी थे, मोहम्मद शामी। बाकी 10 जो है हिंदू खिलाड़ी उनको छोड़ दिया गया, और भारतीय खिलाड़ी, मुसलमान खिलाड़ी मोहम्मद शामी को मजहबी तअस्सुब का निशाना जो है वो बनाया गया। क्या तफसीलात हैं वो आपके सामने जनाब रखते हैं कि सोशल मीडिया पर मोहम्मद शामी को भारतीय मीडिया की जानिब से, भारतीय अवाम की जानिब से मजहबी मुनाफरत का जो है वो निशाना बनाया गया। लेकिन कोहली 11 के जितने भी 11 लोग हैं, 10 लोग हैं शामी के अलावा, उनकी तरफ से या भारतीय क्रिकेट बोर्ड की तरफ से कोई मुदाखलत नहीं आई। और जनाब ब्लैक लाइव मैटर्स के हवाले से जब जो है वो एक कंपेन चली, घुटने टेक दिए लोगों ने, लेकिन इस वक्त अपने साथी को मुश्किल वक्त में तना छोड़ दिया। जनाब यूरो कप फाइनल आपको याद होगा कि शिकस्त के बाद स्याफाम बरतानवी फुटबॉलर्स पर इंतहा पसंदों ने तनकीद की तो पूरी भी बरतानवी टीम ने अपने फुटबॉलर के साथ खड़े होकर उनके साथ इज़हार यकजहती किया था। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म ने भी और इंग्लिश फुटबॉल क्लब ने भी इस तनकीद को मुस्तरद किया था। लेकिन इंतहा पसंद मोदी सरकार के राज में मुसलमानों के खिलाफ उठने वाली आवाज़ों के खिलाफ सबको सांप जो है वो सूंघा हुआ है। और मारूफ भारतीय कमेंटेटर जो है वो हार्षा भोगले, उन्होंने किसी हद तक जो है वो जो मोहम्मद शामी को तनकीद का निशाना बनाने वालों को आड़े हाथों लिया, और उन्हें यह कहा कि जो लोग शामी से मुतल्लिक घटिया बातें कर रहे हैं उनसे दरखास्त है कि वो क्रिकेट को जो है वो मत देखा करें। उसके बाद फिर सचिन तेंदुलकर जो है वो मोहम्मद शामी की हमायत में बोल पड़े, जो कि एक रिटायर्ड क्रिकेटर हैं। उन्होंने कहा कि हम टीम के हर खिलाड़ी को सपोर्ट करते हैं और इनमें जो है वो मोहम्मद शामी भी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि किसी भी खिलाड़ी के करियर में बुरा दिन हो सकता है, और कल का दिन मोहम्मद शामी के लिए बुरा था, और मोहम्मद शामी नहीं, बाकी भी जो भारत के बॉलर हैं उन्होंने कोई विकेट जो है वो हासिल नहीं की। इसके साथ साथ जो VVS लक्ष्मण है वो भी जो है वो मोहम्मद शामी की हमायत में बोल पड़े। उन्होंने भी कुछ इस किस्म की बात की जहां टीम के खिलाड़ी उनकी हमायत में नहीं बोले। वहां उन्होंने कहा जनाब के पिछले 8 सालों में भारत के लिए शामी ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी और जीत में अहम किरदार अदा किया, और एक मैच की वजह से उनको जो है वो परखा नहीं जा सकता। लेकिन इसके बावजूद सोशल मीडिया पर
یہ بھی الزام لگایا جا رہا ہے کہ محمد شامی جو ہیں وہ ISI کے ایجنٹ ہیں، اور جو بھارتی میڈیا ہے اور جو بھارتی شائقین ہے کرکٹ کے، وہ محمد شامی کو ISI کا ایجنٹ قرار دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جناب ISI کی سازش ہے پاکستان کو جو ہے وہ میچ جتوانے میں اور بھارت کو میچ روانے میں، اور کئی جناب اس کے اندر دل جلے تو اس قسم کی خبریں لے کر آئے ہیں، دعویٰ کر رہے ہیں کہ پاکستان کے جو DG ISI ہیں جنرل فیض حمید، وہ جناب دبئی کے اندر موجود ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فرض کیجئے، کیونکہ ہمارے ذرائع نے ہمیں یہ کنفرم نہیں کیا، کیونکہ دورہ افغانستان کے بعد پہلے ان کے دورہ سعودی عرب کے حوالے سے خبریں آئیں، لیکن اس وقت یہ بات کنفرم نہیں ہو سکی کہ وہ کہاں پہ ہیں اس وقت، لیکن فرض کیجئے اگر وہ دبئی کے اندر موجود بھی ہیں تو یہ بتایا جائے کہ کیا ان کی دبئی میں موجودگی اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ ISI نے پاکستان کو میچ جتوانے میں کسی قسم کا کوئی کردار ادا کیا۔ یہ ایک بھارتی نفسیات بن چکی ہے کہ وہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI سے اتنا گھبراتے ہیں، اتنا ڈرتے ہیں کہ کسی بھی جگہ پر اگر انہیں کوئی ISI کا جو سربراہ ہے وہ نظر آ جائے، چاہے وہ افغانستان ہو، چاہے وہ دبئی ہو، چاہے دنیا کا کوئی بھی ملک، تو بھارتیوں کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ شاید ان کے خلاف جو ہے وہ کوئی سازش ہو رہی ہے، یا شاید بھارت کو کسی میدان میں شکست ہونے والی ہے، کیونکہ بھی تازہ جو ہے وہ ISI کے ہاتھوں بھارت کو افغانستان کے اندر ایک عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا، اور اس سے پہلے جو ہے وہ پاکستان نے جو انہیں چائے پلائی، وہاں پر بھی جو ہے وہ ان کی بہت بڑی سبکی ہوئی، جہاں پر ٹی از فینٹاسٹک کا جو نعرہ ہے وہ سب کو یاد ہوگا۔ اور اب جب بھارت کو کرکٹ کے میدانوں کے اندر بھی شکست ہوئی تو ان سے یہ بات ہضم نہیں ہوئی، اور انہوں نے محمد شامی پر مسلمان ہونے کے ناطے بھی تنقید کی، اور ایک قدم آگے بڑھ کر ان کے اوپر جو ہے وہ ISI کا ایجنٹ جو ہے وہ ہونے کا بھی الزام لگا دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس قسم کی باتیں بھی شروع کر دیں کہ کیا جو DG ہیں ISI کے لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید، موجودہ جو DG ISI ہیں، کیا وہ اس وقت دبئی کے اندر موجود ہیں، اور عمران خان نے جو ہے وہ انہیں کیا ٹاسک سونپ رکھا ہے۔ تو یہ تو خیر بھارتیوں کے لیے، بھارتی میڈیا کے لیے بڑا ہی مشکل ہوگا کہ وہ اس بات کا اندازہ لگا سکیں یا یہ جانکاری لے سکیں یا یہ جان سکیں کہ DG ISI جو ہے وہ کہاں موجود ہیں، لیکن بہرحال دل کو اپنے بہلانے کے لیے بھارت نے جس بری کارکردگی کا مظاہرہ کیا، بجائے یہ کہ وہ اس سے سبق سیکھیں اور اپنی تیاری بہتر کریں، جو کہ پاکستان نے ایک تاریخ رقم کر دی، بجائے اس کے کہ وہ شکست کو تسلیم کریں، وہاں پر انہوں نے پاکستان کے اوپر، پاکستان کی خفیہ ایجنسی کے اوپر انہوں نے الزامات لگانا شروع کر دیے۔ اسی دوران جناب پاکستان کی کیونکہ کامیابی پر کشمیر کے اندر جو ہے وہ بڑا جوش و خروش پایا گیا، مقبوضہ کشمیر کے اندر، تو محبوبہ مفتی کا ایک بیان سامنے آیا، اور حیران کن طور پر محبوبہ مفتی بھارت کے ساتھ الائنس سیاستدان جو ہے وہ کشمیر رہنما سمجھی جاتی ہی رہی ہیں، ماضی کے اندر وہ بھی اور ان کے والد محترم بھی، اور محبوبہ مفتی یہ کہہ چکی ہیں کہ کاش ہمارے بڑوں نے اس وقت قائد اعظم کی بات مان لی ہوتی، قائد اعظم جن کا یہ کہنا تھا کہ آج اگر مسلمانوں نے ساتھ نہ دیا کشمیر کے ہوں یا کسی اور جگہ کے، تو آنے والی نسلیں جو ہیں وہ اس کو یاد کیا کریں گی۔ اور سابق وزیر اعلیٰ ہیں یہ، پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی سربراہ ہیں، انہوں نے پیر کو T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کی کامیابی پر خوشیاں منانے والے کشمیری عوام کو قتل کرنے پر مبنی نعرے لگانے والوں کی مذمت کی ہے، کیونکہ کچھ لوگوں نے ایسے نعرے لگائے تھے کہ جو کشمیری خوشی کا اظہار کر رہے ہیں ان کو قتل کر دیا جائے۔ اپنے ٹویٹر ہینڈلر پر محبوبہ مفتی نے یہ سوال کیا ہے کہ پاکستان کی کامیابی پر کشمیریوں کی جانب سے خوشیاں منانے پر اتنا غصہ کیوں ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ نہیں بھولنا چاہیے کہ جموں کشمیر میں آرٹیکل 370 کی منسوخی پر کتنے لوگوں نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے مٹھائیاں بانٹی تھیں۔ انہوں نے کہا جناب اس پر مزید بحث میں نہیں پڑنا چاہیے، تسلیم کر لینا چاہیے، اسی جذبے کے تحت اس ہار کو تسلیم کرنا چاہیے جس جذبے کے تحت ویرات کوہلی نے تسلیم کیا، اور پاکستانی ٹیم کو انہوں نے مبارکباد دی۔ اسی دوران جو ہے وہ کیونکہ قائد اعظم کا ذکر آیا، محبوبہ مفتی کے حوالے سے وہ کہہ چکی ہیں ماضی کے اندر کہ کاش ان کے بڑوں نے قائد اعظم کی جو ہے وہ بات مان لی ہوتی، یا قائد اعظم نے ٹھیک ہی کہا تھا، آج وہ یہ محسوس کرتے ہیں۔ تو قائد اعظم کے حوالے سے بیان دیا شعیب اختر نے، انہوں نے کہا کہ دو اعظم قائد اعظم اور بابر اعظم بھارت کو ہمیشہ جو ہے وہ یاد رہیں گے۔ انہوں نے ایک ٹی وی پروگرام میں گفتگو کی اور کہا کہ پاکستان کو جتوانے میں سب سے بڑا کردار خود بھارتی میڈیا کا ہے، جو اپنے کھلاڑیوں پر بہت دباؤ ڈالتا ہے اور بعد میں پھر بہت اوور ری ایکٹ کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا بولنگ اٹیک بھارت سے بہت بہتر ہے، ہم نے بڑی بڑی باتیں نہیں کی لیکن بھارت نے کرکٹ کو مذاق بنا دیا ہے، ہم بڑھ کے نہیں مارتے، لیکن میں نے بار بار کہا تھا کہ 24 اکتوبر یاد رکھنا، ویرات کوہلی جب ٹاس ہارا تو اس کا منہ اتر گیا تھا، بھارتی کپتان کو چاہیے تھا کہ وہ چارج لیتا لیکن چارج نہیں لیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کو دو اعظم ہمیشہ یاد رہیں گے، ایک قائد اعظم اور دوسرا بابر اعظم، اور میچ نے کل کے یہ ثابت کر دیا کہ پاکستان جو ہے وہ ورلڈ چیمپئن ہے۔ تو یہ ہیں جناب تازہ تین کچھ اپڈیٹس
میچ پاکستان کے جیتنے کے 24 گھنٹوں سے زائد گزرنے کے بعد ابھی بھی سوشل میڈیا، پرنٹ، الیکٹرانک میڈیا پر پوری دنیا کے سب سے یہی بڑی خبر ہے، اور بھارتی جو ہیں وہ اپنے عوام کی تسلی کے لیے یہ الزامات لگاتے نظر آ رہے ہیں کہ جناب جنرل فیض حمید کیا دبئی میں ہیں، پاکستان کو یہ میچ آئی ایس آئی نے جتوایا ہے، اور محمد شامی جو ہیں وہ پاکستان کے یا آئی ایس آئی کے جو ایجنٹ ہیں، اور مسلمان ہونے کے ناطے جو ہے وہ ان کا تعصب کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ تو یہ ہے جناب بھارتیوں کی سپورٹس مین اسپرٹ۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد